अस्सलाम वालेकुम सामीन करम। ये रेडियो पाकिस्तान का न्यूज एंड करंट अफेयर चैनल है। इसी हवाले से हम मजीद भी बात करेंगे। डॉक्टर फारूक हसनात साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। आप बैनुल अक़वामी उमूर के माहिर हैं और हिंदू इंतहा पसंदी और हिंदुइज्म के हवाले से आपकी गहरी नजर है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। जी मैं शुक्रिया। डॉक्टर साहब, भारत में हिंदू इंतहा पसंद जो है वो न सिर्फ उरूज पर हैं बल्कि हिंदुइज्म और इंतहा पसंदी जो है अब वो उरूज पर है। उत्तर प्रदेश में वाकयात हो रहे हैं। इसके अलावा जो है भारत की कई रियासतों में मुसलमानों को गाय का गोश्त काटने या खाने की सजा दी जाती है, कत्ल। और उसके साथ साथ न सिर्फ मुसलमान बल्कि दलित जो हैं उनको भी नहीं बख्शा जाता। क्या वजूहात इसकी हो सकती हैं? और बीजेपी सरकार जो है खुद लीड कर रही है इन मामलात को। जी सर, मैं यहाँ से बात शुरू हुई कि ये बीजेपी पावर में आई और जो इनका शिवसेना है, इनका एक्सट्रीमिस्ट हिंदू आउटफिट, जो पहले जनसंघ होता था एक जमाने में, तो वो इनके साथ मिलकर इनके कोalition पार्टनर्स हैं। इन्होंने आहिस्ता आहिस्ता हिंदुस्तान में जो सेकुलर फोर्सेस थी और जो थोड़ा बहुत रीजन की फोर्सेस थी, जैसा कांग्रेस पार्टी थी, कांग्रेस पार्टी की अपनी भी उनके भी अपने बहुत से ड्रॉबैक थे, लेकिन बहरहाल वो इनसे बहुत बेहतर थे। उनको उन्होंने बिल्कुल ही एब्जॉर्ब कर दिया। अब कांग्रेस चंद जहां पर इनकी हुकूमत है, या एक दो और रियासतों में इनकी हुकूमत है, और सेंटर में तो ये कांग्रेस बुरी तरह हार गई थी। तो इन्होंने एक्सट्रीमिस्ट जो हिंदू हैं अपनी वो एक राइट विंगर जो हम कहते हैं, वो उन्होंने वहां पे कब्जा कर लिया। और उनका जो नारा है वो बेसिकली एंटी पाकिस्तान है, एंटी मुसलमान है, और अपना जो हिंदू इनका कल्चर है उसको प्रमोट करना। और जैसे आप देखें, उन्होंने नाम इलाहाबाद जितना तारीखी पुराना शहर है उसका नाम भी तब्दील किया। दूसरे मुसलमान जगहों के भी उन्होंने अपने हिंदू के नाम हिंदुओं के ऊपर रखे जी। तो इसलिए ये, लेकिन इसमें जो बदकिस्मती ये हुई कि ये जो हिंदू एक्सट्रीमिज्म है इसको इनका मीडिया भी सपोर्ट करता है जी। खास तौर पर उनकी जो खारजा पॉलिसी है, खास तौर पर जो पाकिस्तान के खिलाफ उनकी पॉलिसी है, वो हम देखते हैं कि मीडिया बिल्कुल वो लाइन टो करता है। और जो इनकी इंडिपेंडेंट प्रेस की बड़ी बात करते थे और सेकुलरिज्म की बात करते थे, वो बहुत ही चंद लोग रह गए हैं, एक तो ही रह गए हैं। बाकी वो अब बीजेपी की लाइन ही टो करते हैं। और मोदी जो कुछ कर रहा है वो सारे वो देख भी रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद वो उसको सपोर्ट करते हैं। ये असल में कौमें कई दफा अपने ऐसे मोड़ पर पहुंचती हैं जिसमें एक नेशनलिज्म, बड़ा नैरो नेशनलिज्म का वो शिकार हो जाते हैं, और फिर वो अपनी तबाही का बायस भी बनते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर हिटलर को ले लीजिए। हिटलर का भी यही था कि हम सुपीरियर हैं, अपना जो जर्मन नेशनलिज्म है और बाकियों को कंडेम करना, और फिर एक जंगजू किस्म की पॉलिसी इख्तियार करना, फिर उसको अमली तौर पर भी करना, तो फिर आखिर में उनकी तबाही। इस तरह अमरीका में हम देखते हैं कि एक्सट्रीमिस्ट जो वाइट सुप्रीमिस्ट हैं, बिगेटेड सदर ट्रंप की शक्ल में वो वहां पे आए हैं जी। तो ये राइट विंगर्स की एक लहर ये आई थी, उसमें ये मोदी भी उसका वो हिस्सा बने थे। लेकिन ये है कि अब हिंदुस्तान में बहुत बड़ी जो माइनॉरिटी भी मौजूद हैं। वहाँ के जो मुसलमान हैं उनकी तकरीबन पाकिस्तान जितनी ही आबादी है उनकी। फिर आपने से दलित का नाम लिया, दलित जो हैं वो तो उनके जो कास्ट सिस्टम है, जो शूदर सबसे नीची कास्ट है, उससे भी बाहर है जी। और उनके साथ जिस तरह का बहरहाल वो इंसान तो हैं, और जिस तरह का ये सलूक उनके साथ करते हैं, और रोज अगर आप उनके हिंदुस्तान के अखबार देखिए तो वो कत्ल कर रहे होते हैं छोटी छोटी बातों के ऊपर उनको, और मुसलसल उनके ऊपर एक जुल्म का उन्हें पहाड़ तोड़ा होता है। तो ये बाकी जो दुनिया आप देखिए इनको देख रही है, और जो कश्मीर में भी ये जुल्म कर रहे हैं ये भी उसका हिस्सा है। ये सारा इसका हिस्सा है इनके जो प्रोजेक्ट है हिंदुइज्म का, और एक्सट्रीमिस्ट हिंदू जो सोच है उसको ये प्रमोट करने का। तो उससे फिर ये हो रहा है कि हिंदुस्तान अपना बैलेंस भी लूज कर जाएगा। अगर पहले भी उन्होंने लूज किया, वो बिल्कुल लूज कर जाएगा। अब वहाँ पे एक बहुत ही अब कशीदगी हम देखेंगे माशरे के अंदर, कशमकश भी हम देखेंगे इस चीज के खिलाफ।
جی اور زیادہ دیر بی جے پی نہیں چلے گی. دوسری بات میں یہ کہوں کہ بی جے پی کا جو نعرہ تھا وہ ہندوازم تو وہ تھا، لیکن اس کے ساتھ انہوں نے اقتصادی طور پر بھی وعدے کیے تھے بہت سے، ہم ہندوستان کو بہت اوپر لے جائیں گے، اس کو بین الاقوامی دنیا میں ایک پلیئر بنا دیں گے. وہ بھی ان کی بات نہیں چلی، اور وہ بلکہ غبارہ تھا جس میں سے ہوا نکل رہی ہے. اور ساری دنیا کے جو اکانومسٹ ہیں اور جو اینالسٹ ہیں وہ مانتے ہیں اس چیز کو جی کہ ہندوستان اوپر جانے کے اکنامکلی ایک بوسٹ ہوا تھا ان کا کچھ سال پہلے، لیکن وہ نیچے آنا شروع ہوئے ہیں. اور دوسری بات، تیسری بات یہ ہے کہ ان کا جو پورا اکنامک سسٹم ہے جو بی جے پی نے بنایا ہے وہ صرف اپر مڈل کلاس کے لیے بنایا ہے، اسی کو وہ کیٹر کرتے ہیں. اور باقی جو ان کی 50% سے زیادہ آبادی جو پاورٹی لائن سے نیچے ہے اس کو بالکل انہوں نے نظر انداز کیا ہوا ہے. اب مڈل کلاس کو وہ سپورٹ کر کے اور ان کو فیسیلیٹیٹ کر کے وہ پوری دنیا کو بتاتے ہیں کہ دیکھیے ہم اتنی ترقی کر رہے ہیں، اوپر جا رہے ہیں. ویسے وہ بالکل چھوٹا سا ایک سیکشن ہے جس کے اوپر وہ کر کے اور اس کو آگے کر کے وہ پیش کر رہے ہیں. اس لیے یہ اب تو ہندوستان کے لوگوں کے اوپر ہے کہ وہ دیکھیں کہ ان کے ملک کو کون تباہ کر رہا ہے اور کس طرف وہ لے جا رہا ہے. اور سب سے بڑی ان کی جو کانگریس پارٹی ہے وہی اس کو اب ان کے خلاف ہے. لیکن اب دیکھنا ہے ان کے انتخابات جو ہونے ہیں چند مہینوں کے بعد اس کے کیا نتائج نکلتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، اگر تو ہندوستان کے لوگوں نے پھر سے بی جے پی کو پاور میں لے آئے اور پھر تو اس کا مطلب ہے کہ وہ خود ہی اپنی تباہی کو آواز دے رہے ہیں، جی ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتا. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، آپ نے تمام پہلوؤں کو اجاگر کیا، بہت سارے اس کے حصے اور فیکٹرز اور وجوہات کا آپ نے ذکر کیا. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اس وقت پوری دنیا بالخصوص ویسٹ جو ہے اس نے ایک بیڑا اور ٹھیکہ اٹھایا ہوا ہے کہ وہ دنیا میں انتہا پسندی کا خاتمے کے لیے نکلے ہوئے ہیں. نیٹو فورس کی شکل میں دیکھیں، عراق، شام، مصر اور دیگر ممالک میں بھی اسی طرح کے واقعات ہوئے. دوسری جانب ہیومن رائٹس کونسل اور کچھ سو کالڈ ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ جو ہیں وہ بڑے دعوے کرتے ہیں. تو اگر یہی سلسلہ بھارت کے اندر رہا اور انہوں نے مجرمانہ اپنی غفلت جاری رکھی تو اس کی انتہا پسندی کے خلاف جنگ کو کتنا متاثر کرے گا یہ ہندوازم؟ دیکھیے، جو انتہا پسندی کی آپ نے بات کی نا ویسٹ کے حوالے سے، اب یہ جو ویسٹ ہے یہ بہت ہی نیرو اینگل سے ایکسٹریمزم کو دیکھتا ہے. اگر تو وہ ان کے جو انٹرسٹ ہیں امریکہ یا چند یورپین ممالک ہیں، اگر ان پہ ضبط پہنچتی ہے یا ان کو چیلنج کیا جاتا ہے تو وہ اسی کا صرف نوٹس دیتے ہیں اور اس کو وہ پھر ایک بلو اپ بھی کرتے ہیں ایکسٹریمزم. اور جس طرح ٹرمپ امریکہ کی بات کرتے آئے کہ وہ ہر جو وہاں پہ واقعہ ہوتا ہے تشدد کا وہ مسلمان کرتے ہیں. اگر آپ ان کے فگرز دیکھیں اور پچھلے ایک سال کے فگر ہی آپ دیکھیں تو 70% ان کے اپنے جو سفید فام ہیں ایکسٹریمسٹ انہوں نے وہ کیا ہے. دیکھو ہم مسلمانوں پہ بلیم کرتے ہیں، ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات ہے کہ ان کو چیلنج نہ کیا جائے جس طرح کہ شیو سینا ہے، دوسرا چاہے پھر جتنی بھی وہ انتہا پسندی کر لیں، کتنا بھی ظلم کر لیں، وہ اس کا نوٹس نہیں لیتے. ڈبل سٹینڈرڈ ہیں ان کے. ایک تو ٹیررزم کے اوپر ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، ایک ان کے اس معاملے میں ڈبل سٹینڈرڈز ہیں کہ کس کو وہ ٹیررسٹ کہتے ہیں، کس کو ایکسٹریمسٹ کہتے ہیں یا نہیں کہتے. انہوں نے ایک کرائٹیریا بنا لیا ہے کہ اگر اسٹیٹ ٹیررزم جو بھی ہو اور ان کے ساتھ وہ تعاون کر رہا ہو ملک تو وہ اس کو برداشت کرتے ہیں. جس طرح ہندوستان اسٹیٹ ٹیررزم کشمیر میں کر رہا ہے، انتہا کر رہا ہے وہ، لیکن وہ کیونکہ ان کے ساتھ کوآپریٹ کر رہا ہے، ان کے ساتھ تعاون کر رہا ہے تو وہ اس کو نہیں وہ سمجھتے ٹیررزم ہے. لیکن ایسے ملک اگر فلسطینی ایک پتھر بھی پھینکیں اور وہ یہاں پہ آگے سے مشین گنیں چلائی جائیں اسرائیل کی طرف سے تو وہ کہتے ہیں کہ فلسطینی جو ہیں وہ ٹیررزم کر رہے ہیں اور اسرائیلی جو ہیں وہ سیلف ڈیفینس میں ہے. تو یہ ان کی اپنی ڈیفینیشنز ہیں، اس کو ہم تو نہیں مانتے، دنیا بھی نہیں مانتی، کسی کو ماننا بھی نہیں چاہیے کہ یہ اپنے ایک نیرو ڈیفینیشن کر کے اور صرف چند گروپوں کو وہ ایکسٹریمسٹ کہتے ہیں، باقیوں کو وہ نہیں کہتے. جبکہ شیو سینا اور مودی بذات خود جو انہوں نے خود ہی امریکہ نے اس کو ویزا 2 مرتبہ انکار کیا تھا ویزا دینے سے. جو مسلمانوں کا قتل عام ہوا تھا گجرات میں اور اس کو ٹیررسٹ بھی ڈکلیئر کیا تھا. لیکن جیسے یہ وزیر اعظم بنا اور اس نے تعاون کا ہاتھ بڑھایا امریکہ کی طرف، وہ ساری چیز ختم انہوں نے کر دی. تو اس لیے یہ ان کی وہ جو ایک زمانے میں آئیڈیلزم ہوتا تھا اور امریکہ کے فاؤنڈنگ فادرز وغیرہ کا، وہ سارا چیز ختم ہو چکی ہے. جی اب یہ نئی دنیا ہے اور ہمیں بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ اس نئی دنیا کے کیا
ان کے سیلفش تقاضے ہیں، اور ہمیں ان کی یہ جو باتیں کرتے ہیں بڑی بالکل وہ ایک ریزرویشن کے ساتھ ہی ہمیں قبول کرنی چاہیے۔ جی بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر فاروق حسنات صاحب، بین الاقوامی امور کے ماہر، آپ نے ریڈیو پاکستان کے پروگرام نقطۂ نظر میں اپنا نقطۂ نظر پیش کیا اور